کسی نے ایک سوال کیا، عشاء کی نماز کا وقت آدھی رات تک ہے لیکن کوئی تیسری پہر تک پڑھتے ہیں تو کیا یہ صحیح ہے؟ دیکھیے، عشاء کا وقت تو یہ ہے کہ آپ اس کو اول وقت میں ہی پڑھ لیں، ہر نماز کو اول وقت میں پڑھنا چاہیے، تو آپ جلدی کوشش کریں. اس کا وقت ہوتا ہے دیر تک، لیکن اس کا ہرگز مطلب نہیں کہ آپ اس کو ہمیشہ جو ہے عشاء نہ پڑھ کے سو جائے اور سحر میں اٹھ کے عشاء پڑھے، یہ درست نہیں ہوگا. ایک آدھ بار ہو جائے تو ٹھیک ہے، ہمیشہ ایسا معمول کرنا اس کی تیسرے پہر تک. یہ افطار کا سحر کا وقت ہوتا ہے، اس کی ہمیشہ کی اجازت نہیں دی جائیں گی.